नाज़रीन हम खड़े हैं इस वक्त खाना फ्रंग इस्लामी जमहूरी ईरान में, जहाँ पर एक खसूसी प्रोग्राम सहाफ़ियों के दरमियान रायजन रब्बानी ने मुनक़िद किया था। आइए हम इसे दरियाफ़्त करते हैं कि आज किस वजह से क्या प्रोग्राम किया गया था और क्या क्या हुआ। जी जनाब, बताएँ कि आज ये प्रोग्राम जो आपने यहाँ मुनक़िद किया, उसकी क्या नोयत, किस वजह से प्रोग्राम मुनक़िद किया गया? با عرض سلام و احترام خدمت همه بینندگان عزیز، امروز فرصتی فراهم شد تا تجدید خاطر بکنیم با همه دوستان فعال در عرصه رسانه ها و تشکر از همت و اهتمامی که داشتن در توسعه و گسترش همکاری های فرهنگی به ویژه بین دو ملت ایران و هند که خاطرات تاریخی فرهنگی دیرینه‌ای با هم دارن و ظرفیت‌های همکاری که پیش روز و یادآوری نکته که رسانه‌ها چه نقش و سهمی میتونن داشته باشن در تسهیل این همکاری‌ها. بتانے کہ یہ پروگرام آج ہم نے منعقد کیا تھا تاکہ میڈیا پرسنز کے ساتھ ایک دوستانہ ماحول میں ایک بزم راستہ کی جائے، جس میں ان کی جو خدمات ہیں اور جو ان کا کنٹریبیوشن ہے انڈو ایران ریلیشن کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے، اس کے حوالے سے ان کی قدردانی ہو سکے، ان کے زحمات کی، اور ہم ساتھ مل کر بیٹھ کے یہ دیکھیں کہ ہم آئندہ اور کس طریقے سے اپنے تعاون کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے اپنے تقریر میں بھی کہا تھا کہ جلد ہی ایک تنظیم ہند و ایران صحافیوں کی یہاں تیار کی جائے گی، اس کے تعلق سے کچھ بتا دیجیے۔ جب ان برنامه‌ای که رسانه های هندی و ایناری کنار هم میشینن یه توضیحات مختصر من فکر کنم اگر با شکلی انجمن یا مجمع رسانه‌ای ایران و هند و توسعه همکاری های نزدیک و مراودات از نزدیک بین این دو ظرفیت بزرگ میتونه کمک بکنه برای اینکه مجموعی از همکاری های مشترک بین دو کشور شکل بگیره، درک درستری داشته باشن ظرفیت های رسانه‌ای دو کشور. ما به عنوان رایزن فرهنگی تلاش میکنیم که این همکاری های دو کشور در حوزه رسانه رو تسهیل بکنیم از طریق ساماندهی بعضی از مرابطات دو جانبه و رفت و برگشت در دهلی و تهران. امیدواریم که انشاءالله به زودی شاهد این باشیم. این مجموعه میتونه در هم مرابطات تبادل نظر، دادن همکاری هایی در حوزه اطلاعات رسانه‌ای، برپایی جشنواره ها و بازدید و مبادله هیئت های رسانه‌ای دو کشور ساماندهی بشه که امیدواریم که هرچه زودتر این اتفاق بیفته. پھر ہماری کوشش یہ ہے کہ میڈیا کا چونکہ بہت اہم رول ہے دونوں ملکوں کے تعلقات کو ہائی لائٹ کرنے میں، لہٰذا ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ ایسا پروگرام کیا جائے جس سے ایک چھت کے تلے انڈو ایران دونوں کے میڈیا پرسن جمع ہوں، اور اس کے بعد جو تبادلہ خیال ہو اور اس کے بعد جو ایکسچینج آف ویو ہو، اس کے بعد جو چیزیں عوام تک پہنچیں گی میڈیا کے تھرو، یقیناً وہ زیادہ مفید اور زیادہ اطلاع والی ہوں گی۔ لہٰذا ہم نے ایسی کوشش کی ہے کہ آنے والے دنوں میں ایک ایسے پروگرام کو تشکیل دیا جائے کہ جس میں دونوں ملکوں کے میڈیا پرسن جو ہیں وہ ایک ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ سکیں اور جو مشترکہ موضوعات ہیں دونوں ملکوں کے اس کو ایڈریس کر سکیں۔ اس سلسلے میں ہم کوشاں ہیں کہ انشاءاللہ ہوپفلی آئندہ ہم اسے کر پائیں گے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ خانہ فرہنگ اسلامی جمہوری ایران میں یہاں کے کلچر کونسلر جناب ربانی کی جانب سے ایک بہترین کوشش کی گئی ہے، یہ ابتدا ہے ہند و ایران کے صحافیوں کو ایک ساتھ لے کے چلنے کی، ایک بہترین کام یہاں انجام دیا گیا جس میں آج ان صحافیوں کی پذیرائی کی گئی، ان کی قدردانی کی گئی کہ جو اب تک ایران کلچر ہاؤس کے سرگرمیوں کو اپنے اخبارات، اپنے نیوز چینل، اپنے ویب پورٹل وغیرہ کے ذریعے لوگوں تک پہنچاتے رہے ہیں۔